وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ دونوں دو دو رکعتیں نماز ہے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سنن نسائی میں حدیث ہے کہ صلاۃ الفطر رکعتانی و صلاۃ الاضحیٰ رکعتانی، چھوٹی عید یعنی عید الفطر کی بھی دو رکعت نماز ہے اور عید الاضحیٰ کی بھی دو رکعت نماز ہے، اور سب سے پہلے عید کے دن نماز ہی شروع کی جائے گی۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، صحیح بخاری میں حدیث ہے 956 نمبر پہ، کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج یوم الفطر والاضحیٰ الی المصلی فاول شیء یبدأ به الصلاۃ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں جب مصلی میں آتے، نماز گاہ میں آتے، تو سب سے پہلے نماز پر ابتدا کرتے، اور طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تکبیرۃ الاحرام ہے، یعنی وہ تکبیر جس سے ہم نماز میں داخل ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تکبیرۃ الاحرام۔ تکبیرۃ الاحرام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ تکبیر جو آپ پر دنیاوی ساری چیزوں کو حرام کر دیتا ہے، اس لیے اس کو کہتے ہیں تکبیرۃ الاحرام۔ تو اللہ اکبر کر کے نماز میں آپ نے داخل ہونا، نماز میں داخل ہونے کے بعد دو طریقے جائز ہیں۔ پہلے نمبر پہ پہلے تکبیر کو چھوڑ کے 6 تکبیرات آپ اور کریں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، تو پہلے تکبیر کے ساتھ ملا کر یہ 7 تکبیرات ہو جائیں گے۔ دوسری روایت کے مطابق آپ نے پہلے تکبیر کو چھوڑ کے 7 تکبیریں کرنی ہے، یعنی 7 مرتبہ اللہ اکبر بولنا ہے، پہلے تکبیر کو ملا کے 8 تکبیرات ہو جائیں گے۔ اس لیے اکثر علماء جب یہ مسئلہ بیان کرتے ہیں تو جو سننے والے ہوتے ہیں یا جو پڑھنے والے ہوتے ہیں وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ کیسے، مطلب 7 تکبیرات اور 8 تکبیرات۔ تو یا تو یہ ہے کہ تکبیرۃ الاحرام کے ساتھ آپ نے مزید 6 تکبیرات کرنے تو کل 7 تکبیرات ہو جائیں گے، اور بعض علماء اسی کو کہتے ہیں کہ 6 تکبیرات آپ نے کرنے، تو اس لیے پھر اس میں کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ آپ نے کل 8 تکبیرات کرنی ہے، اور یہ دونوں روایتیں صحیح ہیں۔ تو پہلے تکبیر کے ساتھ ملا کر یا 7 تکبیرات کل، 1 تکبیرۃ الاحرام اور 6 تکبیرات الزوائد، اور دوسرے حدیث کے مطابق 8 تکبیرات، 1 تکبیرۃ الاحرام اور اس کے بعد 7 تکبیرات الزوائد۔ اس کے بعد اس طرح کرنے کے بعد پھر سورۃ فاتحہ کی تلاوت کی جائے گی، اور سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرنے کے بعد سورۃ قاف کی تلاوت کی جائے گی، قاف والقرآن المجید یا هل اتاک حدیث الغاشیہ پہلی رکعت میں، اور یہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ دوسری رکعت میں جب انسان سجدے سے اٹھتا ہے تو جو تکبیر ہم پڑھتے ہیں اس کو کہتے ہیں تکبیر الانتقال۔ تکبیر الانتقال کا مطلب ہے کہ وہ تکبیر جس کے مدد سے آپ ایک حالت سے دوسری حالت میں جاتے ہیں، تکبیر الانتقال کے ساتھ ہم اٹھتے ہیں، اللہ اکبر کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کے بعد دوسری رکعت میں آپ نے 5 تکبیرات کرنے ہیں، 5 تکبیرات آپ نے پڑھنے ہیں، تو تکبیر الانتقال کے ساتھ 6 تکبیرات ہو جائیں گے۔ اس لیے بعض کتابوں میں آپ دیکھیں گے کہ وہ کہتے ہیں کہ دوسرے رکعت میں 6 تکبیرات ہیں، مطلب تکبیر الانتقال کو اگر آپ اکاؤنٹ کریں گے تو 6 ہو جائیں گے، اگر تکبیر الانتقال کو آپ اکاؤنٹ نہیں کریں گے تو جب آپ نے کھڑے ہونا ہے، بالکل صحیح طریقے سے کھڑے ہوں گے، کھڑے ہونے کے بعد اور تلاوت شروع کرنے سے پہلے پھر آپ نے 5 تکبیرات پڑھنی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کے بعد پھر سورۃ فاتحہ، اور سورۃ فاتحہ پڑھنے کے بعد یا سورۃ قمر کی تلاوت کرنی چاہیے، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، یا سورۃ اعلیٰ کی تلاوت کرنی چاہیے، سبح اسم ربک الاعلیٰ۔ نماز سے جب فارغ ہو تو نماز سے فارغ ہونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے۔